बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इजाज़ शो और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इजाज़ुल हक। नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर खिदमत हूं। आज 21 अक्टूबर 2023 है और आज की सबसे ख़ास बात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी और मीनार पाकिस्तान में उनका जलसे आम से खिताब है। नाजरीन, नवाज शरीफ की वापसी पर बहुत से लोगों की मुख्तलिफ राय थी। बहुत से लोगों का कहना था कि मियां नवाज शरीफ अब कभी पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे और अगर वो पाकिस्तान वापस आते भी हैं तो वतन वापसी पर एयरपोर्ट पर ही इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि वो बहुत से मुकदमात में मतलूब है और मुल्क से भागे हुए हैं। नाजरीन, ये तो खैर लोगों की राय थी और फिर कुछ और लोगों की ये राय भी थी कि अगर मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ जाते हैं और मीनार पाकिस्तान में जलसा करने में भी कामयाब हो जाते हैं तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून ऐसे हालात से दो चार है कि वो मीनार पाकिस्तान जैसे बड़े ग्राउंड को भरने में नाकाम रहेगी, क्योंकि लोग मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की गुज़श्ता हुकूमत की वजह से, हुकूमत से और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून से बहुत नाराज़ दिखाई देते हैं और गुस्से में दिखाई देते हैं। तो ये सारी बातें हो रही थी और मुझे भी इस बात का शिद्दत से इंतज़ार था कि आया देखते हैं ये बातें सही होती हैं या मोहम्मद नवाज शरीफ एक दफ़ा फिर एक भरपूर जलसा करने में कामयाब होते हैं और वतन वापसी पर उन्हें गिरफ्तार किया जाता है या नहीं। तो नाजरीन, आज सुबह ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दुबई से एक खसूसी चार्टर्ड तैयारी के ज़रिए इस्लामाबाद पहुँचे, जहां उन्होंने कुछ कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की। उसके बाद उनका प्रोग्राम लाहौर आने का था, जहां से उन्होंने लाहौर एयरपोर्ट से ही बजरिया हेलीकॉप्टर जाती उमरा जाना था और फिर शाम को जाती उमरा से बजरिया हेलीकॉप्टर शाही किला लाहौर में दीवान ख़ास के सामने उनका हेलीकॉप्टर लैंड करना था, जहां पर इस मकसद के लिए ख़ास तौर पर हेलीपैड बनाया गया था। लेकिन नवाज शरीफ लाहौर पहुंचते पहुंचते इस कदर देर हो चुकी थी कि उन्होंने जाती उमरा जाने का प्रोग्राम कैंसिल किया और लाहौर एयरपोर्ट से ही वो बजरिया हेलीकॉप्टर सीधा शाही किला लाहौर पहुंचे, जहां से वो एक काफ़िले की सूरत में पंडाल में पहुंचे तो उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। नाजरीन, मैंने भी उस जलसे को अपनी आंखों से देखा। मीनार पाकिस्तान में उनका जलसा वाकई भरपूर था और लोगों की अच्छी खासी बड़ी तादाद जलसागाह में मौजूद थी। जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जलसागाह पहुँचे तो उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया, कबूतर उड़ाए गए और आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया और इस तरह बहुत सारी एक्टिविटीज़ हुई। फिर उन्होंने अपना खिताब भी बहुत नपतुला किया। उन्होंने जो ख़ास बात की कि उन्होंने कहा कि हम किसी से भी सियासी इंतकाम लेने का इरादा नहीं रखते, बल्कि उन्होंने कहा कि हमें चाहिए कि वक्त की अहम ज़रूरत है कि मिलजुल कर हम पाकिस्तान को मसाइल से निकालें और पाकिस्तान को जिस तरह के मसाइल दरपेश हैं इनका एक ही हल है कि हम सब मेहनत करें और इस मुल्क को आगे की तरफ लेके जाएं, ना कि सियासी फाड़ पिछाड़ में लगे रहें। तो ये उनकी एक बहुत अच्छी बात थी। यहाँ नाजरीन, में उनकी तकरीर के हवाले से और उनके जलसे के हवाले से चंद बातें आपसे शेयर करना चाहूँगा। पहली बात तो जो मैंने नोट की कि उनकी इस दफ़ा वापसी बहुत भरपूर और धमाकेदार थी। उन्होंने पूरी कोशिश की कि मीडिया को और अपने सियासी हरीफों को ये दिखाया जाए कि वो आज भी कितने पावरफुल हैं और उनकी वापसी कितनी शानदार है, जिसमें वो बड़ी हद तक कामयाब भी रहे। वो किसी आम मुसाफिर त्यारे में आने के बजाय एक चार्टर्ड त्यारे के ज़रिए दुबई से इस्लामाबाद पहुँचे और फिर इसी चार्टर्ड त्यारे के ज़रिए इस्लामाबाद से लाहौर आए। तो उनके साथ कोई 190 से ज़्यादा सहाफ़ी और उनके साथी थे और ये चार्टर्ड त्यारा था। अब इस पर कितना खर्चा आया, इस पर पाकिस्तानी मीडिया में कोई मुझे बात करता नज़र नहीं आया। अब पता नहीं कि मीडिया ने ये बात जानबूझकर
جان بوجھ کر اس پر بات نہیں کی یا اس کے کچھ اور وجوہات تھیں. پھر جلسہ بھی بھرپور تھا اور اس میں بھی پیسہ دل کھول کر خرچ کیا گیا تھا. اب میں یہ سوچنے پر مجبور تھا کہ آیا یہ سارا خرچہ میاں محمد نواز شریف نے اپنی جیب سے کیا ہے یا ان کے سیاسی فنانسر نے یہ سب خرچہ کیا ہے. خرچہ ناظرین جس نے بھی کیا ہو، سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو آج اتنا خرچہ کر رہے ہیں کیا وہ اس کا ریٹرن نہیں چاہیں گے. اور دوسری میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ میاں محمد نواز شریف نے بہت اچھی باتیں کی، پیار محبت کی باتیں کی، اور ان کے خطاب کی سب سے اہم بات یہ تھی کہ حاضرین کو جذباتی انداز میں اپنی طرف پھر متوجہ کرنے کی کوشش کی. انہوں نے اپنے گزشتہ 4 سالوں میں اپنے ساتھ پیش آنے والے مشکلات اور دکھوں کا کھل کر اظہار کیا اور لوگوں کو جذباتی کرنے کی بھرپور کوشش کی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم جو کبھی بنگلہ دیش کو بوجھ سمجھتے تھے آج وہ ہم سے آگے نکل چکا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں لڑنے جھگڑنے کی بجائے یا ہمسایوں سے لڑنے جھگڑنے کی بجائے سب سے دوستی کریں اور پاکستان کا سوچیں اور پاکستان کو آگے بڑھائیں. ناظرین یہ بہت اچھی بات ہے. ناظرین میاں محمد نواز شریف اپنی تقریر کے آخری حصے میں تو باقاعدہ ایک سیاسی رہنما کی بجائے ایک مبلغ نظر آئے اور جیسے وہ واعظ کر رہے ہوں لوگوں کو درود شریف پڑھنے کی تاکید کرتے رہے اور پاکستان کے لیے دعائیں کرنے، مل جل کر دعا کرنے کی بات کرتے رہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کیا یہ سارا زبانی جمع خرچ ہے یا اس کا حقیقت سے بھی کوئی تعلق ہے؟ اگر واقعی میاں محمد نواز شریف جیسے کہ انہوں نے اپنی تقریر میں ایک جگہ کہا کہ ندامت کا ایک آنسو زندگی کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، تو اس وقت میں یہ سوچ رہا تھا کہ آیا یہ وہ بات اپنے سامعین سے یا حاضرین سے ہی کہہ رہے ہیں یا وہ خود بھی اس پر عمل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا وہ خود بھی اس پر عمل کر رہے ہیں. کیا وہ اپنی گزشتہ سیاسی زندگی پر جو انہوں نے غلط فیصلے کیے ہیں کیا وہ اس پر ندامت کا اظہار کر رہے ہیں؟ کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی ندامت کا اظہار کیا ہے؟ اگر ایسا کیا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اگر وہ اپنی تقریر میں واقعی سنجیدہ ہیں جیسے کہ انہوں نے اپنی تقریر میں باتیں کی، تو پھر انہیں میں ایک مشورہ یہ دوں گا کہ وہ صرف باتوں تک نہ رہیں بلکہ وہ قوم کو عملی طور پر کچھ کر کے دکھائیں. جو انہوں نے لندن میں جائیدادیں بنائی ہیں یا ان کے بیٹے جو لندن میں کاروبار کر رہے ہیں اپنی اولاد کو واپس پاکستان لائیں، اپنے تمام سرمایہ کو پاکستان واپس لائیں اور دنیا کے لیے ایک مثال کر کے دکھائیں کہ صرف باتوں میں ہی نہیں عملاً بھی کوئی بندہ ایسا کر کے دکھا سکتا ہے. اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو یقیناً وہ سیاست میں ایک بار پھر سے کامیاب ہوں گے اور لوگ ان کی طرف کھینچے چلے آئیں گے اور چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں رہے گا. لیکن میں آپ کو یہ بھی کہتا چلوں کہ میاں محمد نواز شریف کا جلسہ تو بھرپور رہا، لوگ بھی آ گئے، لیکن ان کو بہت سے مسائل کا ابھی بھی سامنا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی الیکشن کی کوئی ڈیٹ فکس نہیں ہوئی، تو الیکشن کب ہوتے ہیں، کب تک یہ مومنٹم برقرار رکھ پاتے ہیں، لوگوں کو وہ اپنی طرف اٹریکٹ کر پاتے ہیں، ناراض لوگوں کو وہ منانے میں کامیاب ہو پاتے ہیں، الیکشن میں اپنے ووٹ بینک کو دوبارہ متحرک کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں اور ناراض لوگوں کو دوبارہ مسلم لیگ نون کی طرف راغب کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں. ناظرین یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں کہ وہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنتے ہیں یا نہیں. میرے خیال میں اصل بات تو یہ ہے کہ جن مسائل کا میاں محمد نواز شریف کو ہی نہیں پاکستان کو سامنا ہے، کیا وہ ان مسائل پر قابو پانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں. سب سے بڑا مسئلہ جو میاں محمد نواز شریف کا نہیں بلکہ پورے پاکستان کا ہے کہ پاکستان جو قرضوں کے بوجھ میں دبا ہوا ہے، کیا آیا میاں محمد نواز شریف پاکستان کو ان قرضوں کے بوجھ تلے سے
نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں؟ کیا وہ غربت پر قابو پانے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ کیا وہ ایک عام آدمی کا معیار زندگی بحال کرنے میں اور ایک عام آدمی کی محبت پاکستان کے ساتھ دوبارہ زندہ کرنے میں یا اس کو بڑھانے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ تو سیاسی و معاشی عدم استحکام کا بری طرح سے شکار ہے، کیا وہ پاکستان کو ان بحرانوں سے نکالنے میں کامیاب ہو سکیں گے کہ نہیں؟ ناظرین، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ آپ بھی دیکھیں اور ہم بھی دیکھیں، انشاءاللہ پھر بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔